सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस, एक आंख वाला शेर। तारीख के औराक में चंद नाम ऐसे दर्ज हैं जो वक़्त के अंधेरों में भी सूरज की तरह चमकते हैं। वो नाम जो तकदीर की सख्तियों से गुजरकर खुद तकदीर बन गए। आज हम जिस अजीम शख्सियत की दास्तान बयान करेंगे वो है सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस। एक आंख वाला जंगजू जो गुलामी से सल्तनत तक पहुंचा और सलीबियों मंगोलों को खाक चटवाकर तारीख का रुख मोड़ दिया। ये 1220 का ज़माना था कि तुर्किस्तान के वसी मैदानों में कपक चाक तुर्कों का एक कबीला आबाद था। नाजरीन, उस कबीले में एक बच्चा पैदा हुआ जो तेज़ आंखों वाला, मजबूत जिस्म वाला, मगर किस्मत के रहमो करम पर था। नाम था बैबरस। मगर उसकी बचपन की मुस्कुराहट ज़्यादा देर तक बाकी ना रही। चंगेज़ खान के मंगोलों ने हमला किया, कबीला तबाह हो गया। बैबरस को गुलाम बना लिया गया। बैबरस को गुलामों के बाजार में बेचा गया, पहले एक के पास फिर दूसरे के पास। बिलाखिर वो मिस्र के ममलूक सिपा सालार एमनुद्दीन आइबक के हाथ लगा। यही वो लम्हा था जब बैबरस की तकदीर ने नई करवट ली। उसे सिपाही बनाया गया, तरबियत दी गई। फ्रांस का बादशाह लोई नेहम सलीबियों की एक बड़ी फौज लेकर मिस्र पर हमला आवर हुआ, मगर अलमंसूरा के मकाम पर बैबरस ने अपनी जंगी महारत से उन्हें शिकस्त दी। सलीबी फौज का किला कमा हुआ, लोई गिरफ्तार हो गया। बैबरस का नाम हर तरफ गूंज उठा। आइबक को बैबरस की बढ़ती शोहरत पसंद न आई। तलाफात बढ़ने लगे। बैबरस को शाम जाना पड़ा, मगर किस्मत ने उसे दोबारा बुला लिया। 1260 में मंगोलों ने हमला किया, बगदाद को तबाह कर दिया। मुसलमानों में खौफ तारी हो गया। मंगोलों के खिलाफ ममलूक सिपा सलार कतज ने बैबरस को बुलाया और फिर तारीख की एक फैसला कुन जंग हुई। एन जालूत के मकाम पर बैबरस ने मंगोलों की कमर तोड़ दी। मंगोल पहली बार शिकस्त याफ्ता हुए। जंग एन जालूत 3 सितंबर 1260 को ममलूक अफवाज और मंगोलों के दरमियान लड़ी जाने वाली तारीख की मशहूर तरीन जंग है, जिसमें ममलूक शाह सैफुद्दीन कतज और मशहूर जर्नैल रुकनुद्दीन बैबरस ने मंगोल अफवाज को बदतरीन शिकस्त दी। ये जंग फ़लस्तीन के मकाम एन जालूत पर लड़ी गई। इस फतह के नतीजे में मिस्र, शाम और यूरोप मंगोलों की तबाहकारियों से बच गए। जंग में एल खानी हुकूमत के मंगोल बानी हलाकू खान का सिपा सालार कतबगा मारा गया। रुकनुद्दीन बैबरस की ज़िंदगी की सबसे अहम जंग मार्का एन जालूत है। 25 रमज़ान 658 मुताबिक 3 सितंबर 1260 में हुई थी। मिस्र, शाम और फ़लस्तीन के सरहदी इलाकों पर मुश्तमिल एन जालूत का मैदान एक तारीखी हैसियत रखता है। इस मैदान को एन जालूत इसलिए कहते हैं कि यहीं हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत नामी एक जालिम और जाबिरी बादशाह को शिकस्त दी थी। इस मार्का राई को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरतुल बकरा में बयान किया है, जिसका तर्जुमा है, और कत्ल किया दाऊद ने जालूत को, और अल्लाह ने उसे सल्तनत और हिकमत अता फरमाई, और जो चाहा उसे सिखाया। एन जालूत के मानी जालूत का चश्मा के हैं, और उस इलाके में हलाकू खान 3 लाख के लश्कर के साथ मिस्र पर हमला आवर था। उस वक़्त मिस्र का हाकिम ममलूक सुल्तान सैफुद्दीन कतज था और रुकनुद्दीन बैबरस उसका सिपा सलार था। सुल्तान कतज की फौज किसी भी तरह 3 लाख के लश्कर जर्रार का मुकाबला करने में काबिल न थी, और अब मिस्र की शिकस्त का मतलब था कि हलाकू खान की रसाई हजाज मुकद्दस के शहरों और हरमैन शरीफैन तक हो जाती, और फिर मराकश, शमाली अफ्रीका के मुस्लिम इलाके, और फिर अंदलस। मगर इस मौका पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आलम इस्लाम को बचा लिया। एक मोजज़ा रोनमा हुआ और हलाकू खान को अपनी फौज का एक बड़ा हिस्सा लेकर कुरा करम वापस जाना पड़ा। कुरा करम के चौथे खाकान आजम मंगू खान का इंतकाल हो गया, और दुनिया भर से तातारी शहजादे कुरा करम के मरकजी जिरगे, जिसे कुरोलुताई कहा जाता था, उसमें शिरकत करने के लिए कुरा करम रवाना हो गए। हलाकू खान ने अपने नायब कतबगा खान को 20,000 का लश्कर सौंप कर वापस कुरा करम की राह इख्तियार की। यहाँ उस धमकी अमेज खत का जिक्र जरूरी है जो तातारियों की तरफ से कतज को लिखा गया था। यह खत हलाकू खान की तरफ से लिखा गया था या कतबगा खान की तरफ से, इस बारे में तारीख में मुख्तलिफ रिवायात मिलती हैं। बहरहाल तातारी सफ़ीर ने यह खत सुल्तान कतज को पेश किया। ये उसका फरमान है जो सारी दुनिया का आका है कि अपनी पनाहगाहें मुनहदम करो, अतात कबूल कर लो। अगर तुमने ये बात ना मानी तो फिर तुमको जो कुछ पेश आएगा वो बुलंदो बाला और जावदानी आसमान के अलावा कोई नहीं जानता।
غالب امکان ہے کہ خط ہلاکو خان نے قرہ کرم روانگی سے قبل بھیجا تھا، جس میں صاف انداز میں اعلان جنگ کیا گیا تھا۔ بہرحال تاتاری سفیر نے رعونت آمیز انداز میں یہ خط سلطان مصر کے سامنے پھینک دیا۔ یہ انداز دیکھ کر سلطان مصر اور رکن الدین بیبرس کی آنکھیں غصے کے عالم سے سرخ ہو گئیں۔ سلطان کو خط کے مندرجات پڑھ کر سنائے گئے تو سلطان نے سفیر سے کہا کہ ہمارا ہلاکو خان سے کوئی جھگڑا نہیں، لہٰذا اسے چاہیے کہ ہمیں ہمارے حال پر چھوڑ کر واپس چلا جائے۔ اس پر سفیر نے جواب دیا، تو گویا چاہتے ہو کہ تمہارا بھی یہ وہی حشر کیا جائے جو ہم تمہارے خلیفہ کا کر کے آئے ہیں۔ جان لو کہ ہمارے آقا کی قوت لامحدود ہے اور دنیا کی کوئی طاقت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ تاتاری سفیر کا یہ انداز دیکھ کر سلطان مصر آگ بگولا ہو گیا اور اس نے کہا، ان تاتاریوں کی زبانیں گدی سے کھینچ کر انہیں قتل کر دیا جائے، ہماری طرف سے خط کا جواب یہی ہے۔ بہرحال طور 25 رمضان 658 مطابق 3 ستمبر 1260 کو عین جالوت کے میدان میں منگول سالار قتبگہ خان اپنے لشکر کے ساتھ مقیم تھا کہ سلطان قطز اور امیر رکن الدین بیبرس نے افواج مصر کے ساتھ موجود ہوئے۔ ہلاکو خان کی روانگی کے بعد دونوں لشکروں میں عددی توازن تقریباً برابر ہو گیا تھا، کیونکہ تاتاری لشکر کا بڑا حصہ ہلاکو خان اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ عملی طور پر افواج کی کمان رکن الدین بیبرس کے پاس تھی۔ بیبرس تاتاریوں کے قصے سن کر کہا کرتا تھا کہ وقت آنے دو، ہم ان وحشیوں کو تباہ کر دیں گے اور بتا دیں گے کہ صرف وہ ہی لڑنا نہیں جانتے بلکہ دنیا میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو ان کی گردنیں دبوچ سکتے ہیں۔ قتبگہ خان کو ہلاکو خان کی طرف سے واضح ہدایات تھیں کہ اس کی واپسی تک اس جگہ پر قیام کرے اور مصر پر ہرگز حملہ آور نہ ہو۔ امیر رکن الدین بیبرس کو جب ہلاکو خان کی واپسی کی اطلاع ملی تو اس نے سلطان قطز کو فوراً منگولوں پر حملہ کرنے کا مشورہ دیا۔ اس طرح باقاعدہ طور پر آگے بڑھ کر رکن الدین بیبرس نے منگول لشکر پر حملہ کر دیا۔ عین جالوت کی اس تاریخ ساز جنگ میں رکن الدین بیبرس نے تاتاریوں پر ان کا اپنا طریقہ حرب استعمال کیا۔ اس نے اپنے چند دستے گھاٹی میں گھات لگا کر بٹھا دیے۔ بیبرس نے ابتدائی طور پر پسپائی کا انداز اختیار کیا اور منگول اس کی چال میں آ کر گھاٹی میں پھنس گئے۔ گھات لگا کر دشمن کو تنگ جگہ لا کر پھنسانا تاتاریوں کا اپنا انداز جنگ تھا، جو رکن الدین بیبرس نے خود ان پر استعمال کیا، اور ماضی کی فتوحات کے نشے میں سرشار قتبگہ خان بیبرس کی چال میں آ گیا۔ گھاٹی میں گھات لگائے محفوظ مصری دستے نے منگولوں کو تہس نہس کر دیا۔ منگول لشکر میں ابتری پھیل گئی اور وہ دو اطراف سے مسلمانوں میں گھر گئے۔ بیبرس نے منگول فوج کا قتل عام کیا اور اس بری طرح سے مارا کہ تاریخ میں اس سے پہلے تاتاریوں کے ساتھ پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا تھا۔ قتبگہ خان بیبرس کے ہاتھوں گرفتار ہوا اور بیبرس نے اسے قتل کر دیا۔ ناظرین، منگول لشکر مکمل طور پر قتل یا گرفتار ہو گیا تھا۔ مقتول سالار قتبگہ خان کی لاش کی نمائش قاہرہ کی گلیوں میں تاتاری قیدیوں کے ساتھ کی گئی اور بعد ازاں ان قیدیوں کو بھی قتل کر دیا گیا۔ عین جالوت کے میدان میں تاتاریوں کی شکست کی خبریں شام اور فلسطین کے منگول مقبوضات میں آگ کی طرح پھیل گئیں۔ مسلمانوں نے منگول حاکموں کے خلاف بغاوت کر دی اور جگہ جگہ سے خبریں آنے لگیں کہ مسلمانوں نے تاتاریوں سے شہر واپس لینے شروع کر دیے ہیں۔ اس طرح دیکھتے ہی دیکھتے شام اور فلسطین کی اکثر مقبوضات منگول تسلط سے آزاد ہو گئیں۔ اسی طرح منگولیا سے اٹھنے والی کالی آندھی 40 سال تک مظلوم مسلمانوں کا خون پی کر عین جالوت کے میدان میں رکن الدین بیبرس کے ہاتھوں اپنے انجام کو پہنچ گئی۔ ناظرین، اگرچہ اس کے بعد بھی تاتاریوں نے مسلمانوں کے کئی علاقوں پر حملے کیے، مگر ان کے ناقابل شکست رہنے کا تاثر ختم ہو گیا تھا اور اب مسلمان ہر جگہ ڈٹ کر ان کا مقابلہ کرتے تھے۔ ہندوستان پر مسلسل تاتاری حملے اور خلجیوں کا کامیاب دفاع اس کی ایک روشن مثال ہے۔ مارکا عین جالوت سے قبل سلطان مصر سیف الدین قطز اور رکن الدین بیبرس کے درمیان معاہدہ طے پایا تھا کہ فتح کے بعد شام میں حلب اور اس کے اطراف کے علاقے بیبرس کے تصرف میں دے دیے جائیں گے، مگر بعد میں سیف الدین قطز مکر گیا اور اس طرح قطز اور بیبرس کے درمیان رنجش پیدا ہو گئی اور مارکا عین جالوت کے چند دنوں بعد ہی پراسرار طور پر سلطان قطز کو ناظرین قتل کر دیا گیا اور رکن الدین بیبرس سلطان مصر بن گیا۔ سلطان قطز کے پراسرار قتل میں تاریخ میں سلطان بیبرس کا نام مشکوک انداز میں لیا جاتا ہے۔ رکن الدین بیبرس کا یہ بہت بڑا کارنامہ ہے کہ اس نے مصر و شام کو منگولوں کی تباہ کاریوں سے بچایا، ورنہ ان ملکوں کا بھی وہی حشر ہوتا جو ایران، عراق اور ترکستان کا ہوا۔
بیبرس نے نہ صرف یہ کہ شام پر منگولوں کے حملوں کو پسپا کیا بلکہ خود ان کے علاقوں پر حملہ آور ہوا۔ اس نے مصری سلطنت کی شمالی سرحد ایشیائی کوچک کے وسطی علاقوں تک پہنچا دی۔ 1277 میں سلطان بیبرس کا انتقال ہوا۔ کچھ روایات میں زہر دیے جانے کا ذکر ہے، کچھ میں بیماری کا، مگر ایک بات طے ہے کہ بیبرس کے بعد خلافت کبھی ویسی مضبوط نہ رہی۔ بیبرس کے بعد اس کا بیٹا سلطان بن گیا اور سلطنت پر قابض ہوا، مگر وہ باپ جیسی صلاحیت نہ رکھتا تھا۔ مملوک سلطنت نے بیبرس کی بنیادوں پر کئی سال تک حکومت کی، مگر اندرونی خلفشار سازشیں اور بیرونی دباؤ سلطنت کو کمزور کرتی گئیں۔ بیبرس کی شخصیت آنے والے حکمرانوں کے لیے ایک مثال بن گئی۔ اس نے ثابت کیا کہ ایک غلام بھی اگر عزم، غیرت اور عقل سے کام لے تو وہ دنیا کے سب سے بڑے بادشاہوں سے بھی بڑھ کر ہو سکتا ہے۔ آج بھی جب تاریخ کے صفحات پلٹے جاتے ہیں تو سلطان الظاہر بیبرس کا نام جرت، قربانی اور قیادت کی علامت کے طور پر جگمگاتا ہے۔ یہ تھی وہ داستان جو وقت کے سینے پر لکھی گئی، ایسی داستان جو ہمیں یاد دلاتی ہے کہ انسان کی اصل طاقت اس کا ارادہ ہے، نہ کہ اس کی حالت۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور ویڈیو کے متعلق کومنٹ میں رائے اپنی ضرور دیں، اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک مکمل اور بآسانی پہنچ سکے۔